بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایک شخص نے امام علی ابن ابی طالب علیہ السلام سے سوال کیا کہ یا امیر المومنین، قرآن میں اول الامر سے مراد کون ہے؟ امام علیہ السلام نے فرمایا، یہ وہ لوگ ہیں جن کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے آخری خطبے میں ارشاد فرمایا تھا کہ میں تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں، اگر ان دونوں کا دامن پکڑو گے تو کبھی گمراہ نہ ہوگے، ایک اللہ کی کتاب ہے اور دوسرے میرے اہل بیت ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے مجھے خبر دی ہے کہ یہ دونوں اس وقت تک جدا نہ ہوں گے جب تک میرے پاس حوض کوثر پر وارد نہ ہوں گے، یہ دونوں میری ان دو انگلیوں کی طرح ہیں۔ آپ نے شہادت کی انگلی اور اس کے ساتھ والی انگلی کی طرف اشارہ کیا، وہ دونوں ساتھ ہیں، ان دونوں کا دامن پکڑو تاکہ گمراہ نہ ہو جاؤ، ان کے آگے نہ بڑھو ورنہ ہلاک ہو جاؤ گے، اور نہ ان سے کنارہ کش ہو جاؤ ورنہ پراگندہ ہو جاؤ گے، ان کو مت سکھاؤ، وہ تم سے زیادہ عالم ہیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔